فرمایا میرے دوست، یہاں پر لوگ ہندو، مسلم، کرسچن، عیسائی سب لوگ آتے ہیں، یہاں پر کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے، یہاں پر چھوٹے بڑے سب ایک ساتھ رہتے ہیں اور سب مل جل کے ایک ہی تعلیمیں کہتے ہیں۔ تو میرے دوست، یہاں پر اتنا اچھی طرح سے ایک دوسرے سے مل کر چلتے ہیں تاکہ کسی کو بھی تکلیف ہوا تو ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اور جیسے ایم بی ساکت چینل ہے اور ساتھ ہی ساتھ میرا بھی ایک چینل ہے، ایچ ایم بی بھنڈاری ممبئی، ممبئی ممبئی ہے میرے دوست۔ اور یہاں پر ممبئی میں اسی طرح سب مستی اور مزے میں جھوم کے چلتے پھرتے ہیں۔ ممبئی میرے دوست، ممبئی میرے دوست، جے ہند جے مہاراشٹر، ممبئی میری جان۔